अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोहम्मद असद एंड वेलकम टू क्राइम स्टोरीज। अमीर बलाज टीपू केस का मरकज़ी मुलजिम एहसन शाह, जो कि गुज़िश्ता 6 माह से CIA पुलिस की हिरासत में था, वो CIA पुलिस की हिरासत में ही अपने साथियों की फायरिंग से मारा गया। ये सारा वाक़या क्या है, कौन कौन इसमें मुलविस है और इस सारे वाक़ये के बाद किस किस के ऊपर नाम आ रहा है इस सारी वारदात का, ये सब जानने के लिए नईम हनीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। सर एहसन शाह जो कि मरकज़ी मुलजिम था, जिस पे मशवरे की दफ़ा लगी थी और उसने मुखबरी की थी बलाज टीपू की, वो CIA हिरासत के दौरान ही मारा जाता है। ये क्या वाक़या है सर? हिरासत में तो मारा गया, लेकिन वो जो आपने कहा आगाज़ में कि अपने साथियों की फायरिंग से मारा गया, तो मुझे जो है ना वो है तो ये मर्डर और एक इनकाउंटर है, एक जान चली गई, और चाहे उसने कुछ भी किया था, लेकिन मुझे हंसी आ रही थी कि यार स्क्रिप्ट ही चेंज कर लो। कितने स्क्रिप्ट हमने देखे बचपन में, PTV हुआ करता था, ड्रामे होते थे, दश्त, तन्हाइयाँ, अंधेरा उजाला, अंधेर नगरी, वो कुछ तो यार कर लो, स्क्रिप्ट चेंज कर लो ना, थोड़ा चेंज कर लो, साथियों को निकाल दो बीच में से, किसी और तरह मार लो उसको। वो हम जा रहे थे तो गाड़ी उल्टा दो थोड़ी देर के लिए, को 2 बंदे अपने भी जख्मी कर दो। अब तो अपनी इतनी एहतियात आपने शुरू कर दी है कि आपका अपना बंदा आप कोई जख्मी नहीं होता। जिन्होंने कहा मौजूदा तौर पे बच गए। इनकाउंटर मौजज़ा, सारे मौजज़े अल्लाह ताला जो है वो पंजाब पुलिस के साथ कर रहा है, और उधर कच्चे के इलाके में जो है ना, उधर भी फिर मौजज़े शुरू हुए हैं। उधर जो मौजज़े हो रहे हैं ना, उधर भी जाके आप बताएं ना कि डाकू जो हैं वो आपने पकड़ भी लिया, आपने मार भी दिया, और आप पे जो है ना वो आंच भी नहीं आई। वहां तो आप अपने लोग शहीद करवा रहे हैं। और यहाँ कितने वाकयात मैं आपसे शेयर करूं कि जहां पे आप जो है, आपकी जो एक गलत प्लानिंग है, आपकी नेग्लिजेंस है, आपकी फोर्स जो है वो बगैर यूनिफॉर्म के जब लोगों के घरों में घुसती है और सामने से फायरिंग होती है, आप अपने बंदे मरवा देते हैं। आप यूनिफॉर्म से नफरत करने लग जाते हैं, अपने उस यूनिफॉर्म से आप नफरत करते हैं। जो आपकी चीफ एग्जीक्यूटिव है उसको यूनिफॉर्म अच्छी लगने लग गई है, वो महीने में एक दफा पहनना शुरू हो गई है, और आपने यूनिफॉर्म उतार के फेंकना शुरू कर दिया। अब ये जो मामला है अमीर बलाज वाला जी, इस मामले में देखिए असद साहब, ये जानी ही थी। ये मैं आपको बड़ी अजीब बात बता रहा हूं कि ये अल्लाह ताला का एक निज़ाम है। ये नजर आ रहा था, इसलिए आ रहा था कि बहुत सी जगहों पे प्लानिंग्स हो रही थी, इसलिए हो रही थी कि हमारा जो प्रोसिक्यूशन का निज़ाम है, निज़ाम इंसाफ है, उसमें इतनी ताख़ीर कर दी जाती है कि वो जो एक मुद्दई पार्टी है ना, उसके आसाब, उसका हौसला, उसका इंतज़ार, वो जवाब दे देता है। और फिर जो साहिब इस्तिताअत हैं इस लिहाज से कि वो बदला ले सकते हैं, तो वो कानून को फिर अपने हाथ में ले लेते हैं। अगर ये मुबैना इनकाउंटर ना होता और एहसन शाह जो है इस वक्त जमानत के प्रोसेस से गुजर रहा था, वो 109 में अंदर था, मशवरे में अंदर था, उसकी जमानत हो जाती तो इस मुल्क में रहने के लिए, जिंदा रहने के लिए बहुत पापड़ बेलने पड़ते उसको, वो छुप के ही जिंदगी गुजारता। या तो अमीर बलाज ग्रुप जो है वो उस पर अटेम्प्ट करता, और या मैं बड़ी अजीब बात बताने लगा हूं आपको, इसमें जो मरकजी मुल्ज़िम है, जो मफरूर हैं तीफी बट ग्रुप, उधर से भी ये अटेम्प्ट हो सकती थी, और फिर ये कत्ल डाला जाता अमीर बलाज फैमिली के ऊपर, अमीर बलाज ग्रुप के ऊपर। तो शायद पुलिस ने ये काम आसान कर दिया। बहुत बुरा लगता है, आपको पता है CCPO साहब बहुत माइंड करते हैं इस तरह की बात करें, IG साहब को गुस्सा आता है बहुत ज्यादा। वो कहते हैं कि नहीं, वो जो है ना वो आप टिकटॉक की हद तक ठीक है, लेकिन इस तरह का सच नहीं बोलना आपने। वो फिर शिकायत भी करते हैं, शिकायतें लगाते हैं, पता है आपको। उनसे फिर एक बात पूछ लेना। हाँ पूछ लेते हैं। उनसे ये पूछ लें कि वो साथी कौन होते हैं, जो ये अगर पुलिस वाले किसी को लेके जा रहे हैं निशानदेही के लिए, तो मुखबरी कौन करता है कि फलानी जगह से हम लेके जाएंगे, यहाँ आपने बैठना है। साथी छुड़ाने आए जी, और शादबाग वो जा रहे थे, साथी छुड़ाने आए, उनका भाई जो है वो रजा समथिंग वो साथ था, अली रजा, और वो जो है ना उन्होंने फायरिंग कर दी छुड़ाने के लिए। और जब फायरिंग की ना उन्होंने ब्रस्ट मारे तो सिर्फ उनके अपने भाई को ही लगे, यानी कि उन्होंने जो ऐनक पहनी हुई थी ना, उसमें सिर्फ उनको जो है ना उनका भाई नजर आ रहा था और कुछ नजर नहीं आ रहा था, और फायरिंग की ना तो सिर्फ अपने भाई को गोलियां लग गई, और सारे पुलिस वाले महफूज रहे। और मैं अल्लाह ताला से शुक्र अदा करता हूं
کہ ہمارے تمام لوگ جو اس وقت سی آئی اے کے موجود تھے وہ سب بچ گئے, اللہ کا شکر ہے, اور بال بال بچ گئے. اور مجھے وہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی یاد آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں جب فائرنگ گولیاں چلیں, جب یہ جو واقعہ جی ٹی روڈ والا ہے, تو کہتے ہیں میں نیچے لیٹا, جب نیچے لیٹا تو اوپر سے گولیاں جا رہی تھیں, اور وہ اتنا اینیمیٹڈ حملہ تھا وہ, اور اس طرح کا وہ تلوار سے 4 گولیاں بھی ایگزیکٹلی, اور وہ اوپر سے گزری لیکن زخمی ان کی ٹانگ ہو گئی, پھر وہ پلسٹر ہو گیا جس کے اوپر وہ خارش کرتے رہتے تھے پلسٹر کے اوپر. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس طرح کا انکاؤنٹر تھا, اور اس طرح کے بے شمار انکاؤنٹر ہوئے ہیں. جیسے عاطف چودھری جو ہے ونڈرورلڈ ڈان تھا, اور بڑا ظلم کیا ہوگا عاطف چودھری نے, لیکن جب وہ اریسٹ ہوا پشاور سے اور اس کو جب لے کے آئے تو اسی طرح کسی آلے کی, اعلیٰ قتل کہہ لیں, اس کی برآمدگی کے لیے چبرجی لینگویج سینٹر ہے, آپ نے دیکھا ہوگا چبرجی, بالکل رواز گارڈن کے پاس, بالکل وہاں اس کو لایا گیا. تو ہم لوگ اسٹوڈنٹ تھے اس وقت, تو خبر پڑی صبح کہ اس طرح وہ لایا گیا, تو اس نے بھاگنے کی کوشش کی اور وہ مقابلہ ہو گیا. یعنی کہ اس کو بیڑیاں پڑی ہوئی ہیں, پاؤں بندھے میں, ہاتھ بندھے میں ہیں, اور اس شخص نے, اور وہ زخمی ہے وہاں جو اس کو فائرنگ سے زخمی ہوا. اچھا, اصلی مقابلے بھی ہوئے عاطف چودھری کی زندگی میں, 4 مقابلے تو عابد باکسر نے کیے, ٹھیک ہے, اور وہ جینون مقابلے ہوئے جس میں عابد باکسر کی زندگی بھی جا سکتی تھی, عاطف چودھری کی زندگی بھی جا سکتی تھی, لیکن وہ محفوظ رہے, دونوں بچ گئے. لیکن لیٹر آن عاطف چودھری کو اس طرح مارا گیا اور اس کو انکاؤنٹر کہا گیا. اس طرح کے کتنے انکاؤنٹر, اس طرح یہ جو بہت بڑی ایک سیاسی فیملی ہے, افضل کھوکھر, سیف الملوک کھوکھر کا بھتیجا, شفیع کھوکھر کا بیٹا عمران شفیع کھوکھر, شادی کی تقریب میں اسلم اچھو جو ہے وہ اسلم نمبردار پہ حملہ کرتا ہے, مگر وہ غلطی سے وہ برس جو ہے وہ عمران شفیع کو عمران شفیع جو ہے وہ جاں بحق ہو جاتے ہیں. بڑا افسوسناک واقعہ تھا. اس کے بعد اسلم اچھو جو ہے وہ ملک سے بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے, کوشش کرتے ہوئے وہ تافتان بارڈر پہ پکڑا جاتا ہے. جب پکڑا جاتا ہے تو اسلم اچھو کے لواحقین ہم سے رابطہ کرتے ہیں, اور میں یہ سٹوری بریک کرتا ہوں کہ اسلم اچھو تافتان بارڈر پہ گرفتار ہو گیا, اور لواحقین کا یہ خدشہ ہے کہ سی سی پی او لاہور امین وینس ہیں, ڈی آئی جی لاہور حیدر اشرف ہیں, اور یہ پولیس جو ہے بلوچستان سے لاہور لاتے ہوئے اسلم اچھو کو انکاؤنٹر کر کے مار دے. میں نے یہ خبر دے دی, اس پہ سی سی پی او صاحب ناراض ہو گئے, ڈی آئی جی صاحب بھی ناراض ہو گئے. انہوں نے کہا جی یہ آخری والی بات, آپ کی خبر باقی ٹھیک ہے کہ وہ پکڑا گیا فرار ہوتے ہوئے ملک سے, بالکل, اور یہ بڑا ہائی پروفائل کیس ہے, اور آپ نے یہ کہہ دیا کہ انکاؤنٹر کر دیا جائے گا. میں نے کہا یہ لواحقین کا خدشہ تھا, میں بھی مجھے یہ آخری بات نہیں کرنی چاہیے تھی, لیکن میرا بھی خدشہ تھا. تو 3 ماہ گزارے گئے. 3 ماہ گزرنے کے بعد وہی اسلم اچھو جو ہے وہ کچہری میں جاتا ہے پیشی بھگتنے کے لیے, اور وہ اسی طرح ہتھکڑیوں میں اندر پسٹل پہنچایا جاتا ہے, اور ایک جو ہے وہ علاقہ غیر سے ایک لڑکا لایا جاتا ہے, وہ اس کو پولیس کے سامنے مار دیتا ہے, اور وہ انصاف کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اب وہ انصاف اس ٹرائل کے نتیجے میں نہیں ہوتا کہ وہ جو ہے معزز عدالت فیصلہ کرتی کہ اس کو سزائے موت دینی ہے یا عمر قید ہونی ہے, وہ انصاف جو ہے مدعی پارٹی کر لیتی ہے خود سے. ٹھیک ہے, ابھی بھی صورتحال یہ ہے کہ ان کو یہ لگ رہا تھا کہ احسن شاہ جو ہے اس کی ضمانت ہو جائے گی کیونکہ وہ 109 میں ہے, اور اس سے پہلے ملک سہیل جس نے احسن شاہ کو مبینہ طور پر تیفی بٹ سے ملوایا تھا, ان کی ضمانت ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, اب ایک ضمانتوں کا ایک موسم آ رہا تھا, اور مدعی پارٹی جو تھی اور اس حوالے سے بڑی مایوس تھی کہ کہیں امیر الدین بلّہ ٹرکاں والا اور عارف امیر ٹیپو ٹرکاں والا, اور اس کے بعد اب امیر بلاج کا قتل بھی کیا اسی طرح رائے گاں چلا جائے گا. تو یہ ایک مایوسی جو تھی وہ بہت زیادہ پائی جا رہی تھی, اور نہ صرف امیر بلاج فیملی میں, بینگ اے میڈیا ہم سب میں, کہ اس قتل کا انجام کیا ہوگا, کیونکہ قاتل موقع پہ مارا گیا, اور پلانر جو تھا اور مخبر جو تھا اور دوست بن کے جس نے دوست کو قتل کروایا, جس کے بھروسے وہ شادی پہ گیا اور قتل ہو گیا, وہ اس کی ضمانت قریب آ رہی تھی. اور یہاں میں ایک چیز آج مینشن کرنا چاہوں گا, کیونکہ وہ آئی جی صاحب کا ذکر ہوا تو ٹک ٹاک کا ذکر ہوتا ہے, اور پھر اگر سی ایم صاحبہ کا بھی ہم ذکر کرتے ہیں تو وہ خود اپنے منہ سے کہتی ہے کہ مجھے ٹک ٹاکر سی ایم کہا جاتا ہے. یہ جو قتل ہوا نا, یہ جو ریکی ہوئی, یہ جو لوری زبان میں کہتے تھڑا مارا گیا, یہ ٹک ٹاک کی وجہ سے مارا گیا.
हुआ कुछ यूं कि एहसन शाह भी टिकटॉकर था और एहसन शाह ने अमीर बलाज को सोशल मीडिया की तरफ जो है ना वो लाना शुरू कर दिया। तो अमीर बलाज जैसा दुश्मनदार बंदा जो है वो रियाया फेज 6 में जाके वो टिकटॉक बनाता था एहसन शाह के साथ। तो अब जो मुखालिफ जो ग्रुप था, जो दुश्मन धड़ा था, उसने देखा डेली टिकटॉक्स देखे कि ये किन लोकेशंस पे पाए जा रहे हैं और इनके साथ कौन लोग हैं। और वो जो साथ वाले लोग उनको नजर आना शुरू हुए, उसमें उन्होंने टारगेट करना शुरू किया कि किसको तोड़ा जा सकता है। तो उन्होंने एहसन शाह को तोड़ लिया। ये टिकटॉक से कहानी शुरू हुई थी। सही। अगर वो अपनी लोकेशंस और अपने इर्द गिर्द लोगों की तफसील जो है सोशल मीडिया पे खुद डेली अमीर बलाज ना डाल रहा होता तो शायद ये हादसा ना होता और वो महफूज रहता। तो एहसन शाह जो है उसकी फिर कुछ वीडियोस भी लीक हुई और जाहिर है कि वो बड़ी अजीबोगरीब तरह की चीज़ें थी। कहा जाता था कि वो अमीर बलाज को फैसिलिटेट करता था और मॉडल्स और लड़कियां और कॉल गर्ल्स और इस तरह की सारी सूरत हाल वो तफ्तीश में बहुत सी चीज़ें सामने आई। अच्छा, वो फ़ोन तो सीआईए के पास थे जी। वो सारी वीडियोस तो उनके पास थी, तो फिर लीक कैसे हो गई, लीक की गई। तो अब ये है सूरत हाल के कुछ अरसा पहले जो अमीर बलाज का एक बड़ा करीबी दोस्त, जिस फैमिली से इसी तरह का ताल्लुक, जिस तरह का ताल्लुक एहसन शाह का था जी। वो कैसर बट फैमिली जो है ना, ये भी लाहौर की एक कश्मीरी फैमिली है और दुश्मनदार फैमिली है और इनकी बड़ी दुश्मनियां रही हैं। और इनके बड़ा भाई जो है बाबर बट उर्फ बाबर लखोडेरिया, ये मर्डर हुए थे लाहौर में। जब बाबर लखोडेरिया मर्डर हुए तो उनका जो कातिल था वो भी उम्रा करने के लिए चला गया सऊदीया। और फिर जब वो वापस आता है उम्रा करने और उसने गले में उसी तरह फूलों के हार एयरपोर्ट पे पहने हुए हैं और उसकी फैमिली उसको रिसीव करने गई तो एयरपोर्ट पे ही उसको मार दिया गया। तो इस तरह का इंसाफ उस कत्ल में भी खुद किया गया। तो मेरी इतला है मुबैना तौर पर कुछ दिन पहले सीआईए ने कैसर बट को बुलाया इस केस के हवाले से और उन्हें कहा कि हमारे पास ये इतला है कि आप एहसन शाह को मारने की प्लानिंग कर रहे हैं। तो कैसर बट ने वहाँ पे जाहिर है कि उन्होंने जिम्मेदारी के साथ एक बयान दिया कि बिल्कुल मेरा दोस्त अमीर बलाज जो है वो इसकी मुखबरी पे कत्ल हुआ और ये शामिल है, मगर हम कानून को हाथ लेने जैसी कोई भी चीज़ नहीं सोच रहे। हमें पूरा यकीन है कि निज़ाम इंसाफ जो है उसी के तहत इसको सज़ा हो और कानून के तहत इसको सज़ा दी जाए। हमारा कोई ऐसा इरादा ना मेरा है और ना ही अमीर मसब जो अमीर बलाज के भाई हैं और मुद्दई हैं इस मुकदमे के, और ना ही अमीर बलाज फैमिली कुछ इस तरह का सोच रही है। तो इस तरह की एक खदशा और एक इंटेरोगेशन कैसर बट से भी की गई कुछ अरसा कबल। अलबत्ता ये है कि ये वाक़या जब हो गया तो उसके बाद एक अभी तक वहां से कोई बयान नहीं आया, लेकिन मेरी इतला के मुताबिक खासा रिलीफ अमीर बलाज फैमिली महसूस कर रही है कि उतना गुस्सा शायद उन्हें तीफी बट पर नहीं था जितना गुस्सा एहसन शाह पर था। जितना बड़ा कसूरवार वो एहसन शाह को ठहरा रहे हैं आज के दिन तक। और तीफी बट जो हैं उनकी जो सूरत हाल है वो भी आपके सामने कुछ अरसा पहले एक वावेला हुआ था कि उनके रेड वारंट जो है वो जारी किए जा रहे हैं। लेकिन मेरे पास जो इतला है, मैंने अभी चेक किया आपके प्रोग्राम से पहले, वो अभी तक जो है वो प्रैक्टिकली इस तरह के कोई वारंट जारी नहीं हो सके और वो बैरून मुल्क मफरूर हैं। उन्होंने एक वीडियो बयान भी जारी किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि मेरा इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं है और मैं खुद को पुलिस के सामने पेश करूंगा, लेकिन वो वीडियो बयान की हद तक ही सारा मामला रहा। देखिए, मैं इसको इस तरह कर लेते हैं कि जैसे मैं अभी आपके प्रोग्राम में बैठा हूँ जी, ठीक है, और प्रोग्राम जब आपका अपलोड कर दें प्रोड्यूसर साहिबा और उसके बाद मुझे कोई कॉल आए तो मैं कहूँ कि इस प्रोग्राम से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, तो प्रोग्राम से मेरा ताल्लुक तो है। वो तो मैं बैठा हूँ आपके सामने और आप मुझे सवाल डाल रहे हैं और मैं आपके सवालों का जवाब दे रहा हूँ और अपनी नाक़िस इन्फॉर्मेशन मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। ताल्लुक तो मेरा है, कड़ियाँ तो जुड़ी हैं। इसमें एक किरदार की मैं बात करता हूँ, गोगी बट की जी। सिर्फ और सिर्फ अभी तक मेरे सोर्सेज के मुताबिक पुलिस इन्वेस्टिगेशन ने अगर किसी को क्लियर करार दिया है लेकिन क्लियरेंस सर्टिफिकेट नहीं दिया जी। अगर गोगी भट्ट ने अभी तक गिरफ्तारी दी है या नहीं दी, मगर पुलिस जराए से जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है कि
पुलिस ذرائع کا کہنا ہے کہ گوگی بٹ کا اس قتل کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے اور گوگی بٹ یہ ثابت کر چکے ہیں پولیس انویسٹیگیشن میں ڈائریکٹ انڈائریکٹ کہ ان کا گزشتہ 3 برس سے خواجہ تعریف گلشن عرف تیفی بٹ کے ساتھ کسی طرح کا کوئی رابطہ کوئی تعلق اسٹیبلش نہیں ہوتا. اس واقعے کا سب سے زیادہ فائدہ احسن شاہ کی موت کا کس کو ہوتا ہے؟ ملزمان کو ہوتا ہے یا مدعی پارٹی کو ہوتا ہے؟ کیونکہ ملزمان کی تک پہنچنے کی کڑی تو صرف احسن شاہ کے پاس تھی نا. دیکھیے یہ بڑا امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ کیا اس میں خواجہ تعریف گلشن کو ایک ریلیف مل گیا کہ جو اصل گواہ ہے جی وہ راستے سے ہٹ گیا. مگر 6 ماہ احسن شاہ کیا کر رہا تھا سی آئی اے کے پاس؟ 6 ماہ سے اس کے بیان ریکارڈ نہیں کیے گئے, اس نے شواہد پیش نہیں کیے, آپ اس کو پراپر انویسٹیگیٹ نہیں کر پائے, آپ اس سے تمام تر اس قتل کے محرکات, اس کی تیاری, اس کی پلاننگز جو ہے وہ انویسٹیگیٹ نہیں کر پائے. اگر نہیں کر پائے تو پھر تو فائدہ ہوگا قاتل پارٹی کو جی, لیکن 6 ماہ پاس رکھ کے بھی اگر میں کہتا ہوں کہ چلے مبینہ اصلی مشکوک پولیس مقابلے میں کہ بندہ مر گیا تو پھر تو یہ نقصان امیر بلاج فیملی کا ہو گیا نا کہ جو مین گواہ ہے وہ ایک برآمدگی کے لیے جاتے ہوئے وہ مارا گیا. اس انکاؤنٹر کا خدشہ اس نے پہلے اپنی والدہ سے ملاقات جو اس کی جمعے والے دن ہوئی تھی, سیم ڈے مارننگ میں جو ملاقات ہوئی تھی, اس میں بھی ظاہر کیا تھا کہ مجھے اس طرح سے مار دیا جائے گا, اور کہا یہ جا رہا ہے اس کی فیملی کی جانب سے کہ ہم ایک پریس کانفرنس بھی کرنے جا رہے تھے جمعے کو شام کو, لیکن ہمارے وکیل کی طرف سے ہمیں منع کیا گیا کہ آپ کی کیونکہ ضمانت بہت قریب ہے تو آپ پریس کانفرنس کر کے اپنے معاملے کو خراب نہ کریں. یہ کوئی غیب کی خبر نہیں ہوتی. میری والدہ زندہ تھی نا تو میں گاجریں زیادہ کھا لیتا تھا نا, تو میں اپنی والدہ کو کہتا تھا کہ شاید صبح میرے پیٹ میں درد ہو جانی ہے. ٹھیک ہے, تو جب گاجریں کھائیں گے نا تو پیٹ میں درد ہونی ہوتی ہے. تو والدہ ایوری فرائیڈے ملاقات کرنے کے لیے جب جاتی تھی تو اس کو نظر آ رہا تھا کہ جب تک میری ضمانت نہیں ہو سکتی تو میرے ساتھ انکاؤنٹر ہو سکتا ہے. جب تک کہ وہ پولیس کسٹڈی میں ہے تب تک تو انکاؤنٹر کا خدشہ ہی رہے گا نا. جب ضمانت ہو جاتی تو اس کو ڈر ہوتا, وہ کہتا کہ مجھے فلاں مار دے گا یا مجھے فلاں مار دے گا. جب تک پولیس کی حراست میں تھا, سی آئی کی حراست میں تھا, تو اپنی ماں کو اسی خدشے سے وہ آگاہ کر سکتا تھا کہ میرا انکاؤنٹر کر دیا جائے گا. یا ایک آدھ پولیس آفیسر جو ابھی تعینات کیا گیا انویسٹیگیشن ٹیم میں, تو اس کا نام لے کے اس نے کہہ دیا کہ چونکہ یہ آ گیا ہے اور اس کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ یہ ہے کہ وہ اس طرح کے انکاؤنٹر کرتا ہے تو مجھے انکاؤنٹر کر دیا جائے گا, مجھے بچا لے. تو یہ ایک بڑا عام سا خدشہ تھا جس کا اظہار احسن شاہ اپنی والدہ سے کرتا رہتا تھا. یہ وہی پولیس اہلکار تو نہیں ہے جو اس ٹائم بھی وہاں موجود تھا جب امیر بلاج ٹیپو کو قتل کیا گیا تھا؟ آئی ڈونٹ نو. اس وقت وہ جو تھے, وہ جو پولیس اہلکار وہاں پہ موجود تھا سول وردی میں, وہ تو ایک بڑا پرانا تعلق بتایا جاتا ہے, بلکہ امیر بلاج ان کو چاچا کہتا ہے جی. ٹھیک ہے. اور جب ٹیپو ٹرکاں والا جو ہے وہ ایئرپورٹ پہ زخمی ہوئے فائرنگ میں, جس کے نتیجے میں بعد میں جاں بحق ہو گئے, تو اس وقت بھی انہیں جو ریسیو کرنے کے لیے جو شخص گیا تھا وہ یہی پولیس آفیسر تھا, اور غالباً اس وقت ڈی ایس پی رینک کا آفیسر ہے یہ, اور میں نام مس کر رہا ہوں, لیکن یہ وہی شخص ہے جو ٹیپو کو لینے کے لیے ایئرپورٹ گئے اور ابھی امیر بلاج کے ساتھ موجود تھے. اور انہیں آپ کو پتہ ہے کہ انہیں پورا انٹروگیٹ کیا گیا ہے, پوری انویسٹیگیشن ہوئی ہے, ان کے کردار کو شروع میں تھوڑا مشکوک سمجھا گیا ہے, مگر پھر ایک وقت جب آیا اور بہت سے لوگ اس میں انویسٹیگیٹ ہوئے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ یہ ڈرامائی طور پہ احسن شاہ اس میں پکڑا گیا تھا, ڈرامائی طور پہ پکڑا گیا تھا, جب مصب سے سی آئی اے نے کہا کہ اس کے جتنے قریبی دوست ہیں جو اس سے ملتے جلتے ہیں اس کی تصویریں ہمارے ساتھ شیئر کریں. اچھا, وہ تصویریں شیئر کس لیے کریں؟ وہ تصویریں اس لیے شیئر کریں کہ تیفی بٹ کا کک جو ہے, ہانڈی روٹی کرنے والا, وہ ان کے ہتھے چڑھ گیا. اب وہ کک صاحب جو ہے نا, اس سے پوچھا جاتا تھا کہ تیفی بٹ سے کون ملنے آتا تھا, وہ کہتا میں ایسے کیسے بتا سکتا کون ملنا تھا, سینکڑوں بندے ملنے آتے تھے. تو اس نے کہا کہ تصویریں اگر دکھائیں پہچانو گے, تصویریں دکھاتے رہے 65 تصویریں دکھا دیں, 65 لوگوں کی تصویریں امیر مصب نے جو ہے وہ انویسٹیگیشن کو دی, جو اس کک کو دکھائی گئی, لیکن اس نے پہچانا ہی نہیں کسی کو, اس کا نہیں اس میں تو کوئی بندہ نہیں ہے جو بلاج کے قریبی دوست سمجھے. ایگزیکٹلی اس میں بڑے نام ہیں جن کو میں جانتا ہوں,
تو اس میں جو ہے وہ پھر انویسٹیگیشن کہتی ہے، پولیس جو ہے وہ مدعی پارٹی سے کہتی ہے کہ کوئی رہ گیا ہو، اس نے کہا نہیں تو کوئی نہیں رہ گیا، کوئی ایک آدھ ہے لیکن وہ تو ہمارا فیملی ممبر ہے، بس اس کے علاوہ کوئی نہیں۔ انہوں نے کہا جو ایک آدھ فیملی ممبر ہے وہ بھی تو ہمارے ساتھ شیئر کر لے، تصویر ہم نے تصویر ہی دکھانی ہے، ہم نے شناخت پریڈ ہی کروانی ہے، ہم نے کچھ کرنا تھوڑا ہی ہے۔ تو جو آخری تصویر نہ چاہتے ہوئے، ہاف ہارٹیڈلی، کسی طرح کے شک و شبہ ذہن میں نہ لاتے ہوئے پولیس کو دی گئی، وہ تصویر احسن شاہ کی تھی۔ وہ تصویر جب اس کک کو دکھائی گئی جو کسی بھی میٹنگ میں 2 سے 4، 4 سے 6، 6 سے 8 مرتبہ پانی رکھنے، چائے رکھنے، کافی اٹھانے، کپ اٹھانے، برتن رکھنے، چمچ رکھنے، پلیٹ رکھنے آتا تھا اور شکل دیکھتا تھا کہ کون بیٹھا ہوا ہے، تو وہ تو نہیں بھول سکتا شکل۔ تو جب اس کو وہ تصویر دکھائی گئی تو اس نے کہا یہ تو بندہ ہے، اور یہ احسن شاہ جو ہے یہ ملنے آتا تھا۔ اور یہ وہ وقت تھا جب احسن شاہ میڈیا کے لوگوں کو فون کر کے یہ کہہ رہا تھا کہ میرا دوست مارا گیا ہے تو آپ آگے میرا انٹرویو کریں، اور اپنے پاؤں میں فائر بھی مار لیا تھا۔ اس کو جب یہ عمرے سے واپس آتا ہے اور جہاں بیٹھ کے یہ ساری پلاننگ کرتا ہے اور امیر بلاج کو شادی پہ جانے کا کہتا ہے اور پوری ریکی دیتا ہے، تو اس کے بعد وہ اپنے پاؤں پہ فائر مار کے ڈرامہ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ جا رہا تھا، اس پہ فائرنگ ہوئی، لیکن وہ کر نہیں پا رہا تھا ڈرامہ، اس سے ہو نہیں رہا تھا ڈرامہ۔ اور پھر اس سے ایک جو ہے وہ یوٹیوبر سوال کرتا ہے کہ آپ کے پاؤں پہ فائر لگا ہے، آپ پہ فائرنگ ہوئی؟ انہوں نے کہا نہیں وہ میں ویسے زخمی ہو گیا تھا، وہ غلطی سے اپنا ہی وہ پسٹل سے صاف کرتے ہوئے فائر، تو وہ فوری طور پہ اس نے یو ٹرن لیا اور چیزیں مشکوک ہوتی جا رہی تھی۔ تو یہ ہے کہ میرا نہیں خیال کہ امیر بلاج فیملی صرف احسن شاہ کے مرنے سے وہ بہت بڑا ریلیف محسوس کر رہی ہوگی اور امیر بلاج کی روح کو تسکین مل چکی ہوگی، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ انہیں جو ہے ایک دشمن ان کا کیفر کردار کو پہنچا ہے، مگر جب تک کہ مرکزی ملزم جو ہیں اور اس قتل کے جو ماسٹر مائنڈ ہیں وہ کٹہرے میں نہیں آ جاتے اور ان کی گرفتاری عمل میں نہیں آ جاتے گی، تب تک مجھے نہیں لگتا کہ امیر مصعب اور مدعی جو فیملی ہے وہ چین سے بیٹھے گی۔ احسن شاہ کی جو موت ہے وہ کئی سوال پیچھے چھوڑ گئی ہے، جس میں پولیس اہلکاروں کی سیکیورٹی کے حوالے سے بھی کئی سوالات اٹھ رہے ہیں۔ یہ سوالات بھی اٹھ رہے ہیں کہ کیا انڈر ورلڈ جو ہے اس نے ایک دفعہ پھر لاہور میں سر اٹھا لیا ہے، اور یہ سوال بھی اٹھ رہے ہیں کہ کیا پرانے دور میں جس طرح سے پولیس مقابلے کیے جاتے تھے کیا وہ دور واپس دہرایا جا رہا ہے، اور پولیس نے یہ سارا واقعہ کر کے ایک میسج دیا ہے ان تمام جرائم پیشہ افراد کو کہ اب جو ہے وہ سنبھل جائیں اور باز آ جائیں، ورنہ انجام جو ہے وہ یہ ہوگا جو احسن شاہ کا ہوا۔ اپنے ہوسٹ اسد سلیم کو دیے اجازت، اللہ حافظ۔